إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما آمين حمد و ثنا کبریائی بڑائی تعریف و توصیف اکیلے وحدہ لا شریک کے لیے اللہ کی رحمتیں و برکتیں نازل ہوں انبیاء کرام پر خصوصاً آخری نبی پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر صحابہ کرام پر اور قیامت تک آنے والے مومنین پر. حضرات گرامی، رمضان المبارک کا یہ مہینہ دھیرے دھیرے اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے. مومنوں کو چاہیے کہ بچے ہوئے ایام میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی رحمتیں اللہ کی برکتیں بٹورنے کی کوشش کریں. سماج کے اندر ایک مسئلہ، ایک چلن عام ہے کہ عموماً جن کے یہاں میت ہو جاتی ہے، کسی کا انتقال ہو جاتا ہے، تو لوگ جب پہلی عید آتی ہے تو وہ خوشی نہیں مناتے، نیا کپڑا نہیں پہنتے، گھر میں جو عید کے دن کا کھانا وغیرہ ہے وہ نہیں بناتے. گویا کہ عید کے دن ایک طریقے سے وہ سوگ میں رہتے ہیں، غم میں رہتے ہیں، غم کا اظہار کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا شریعت اسلامیہ نے اس طرح کی کسی چیز کی اجازت دی ہے یا نہیں؟ اولاً ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہم مومن بندے اللہ کے حکم کے تابع ہیں. اللہ رب العالمین غم دیا ہے تو غم کیسے منایا جائے گا وہ بتلایا ہے، بس ویسے ہی غم منائیں گے. اور اللہ رب العالمین نے جب خوشی دی ہے تو ہم کو خوشی منانا ہے، اس لیے کہ اللہ کے حکم کے ہم تابع ہیں. عید اللہ رب العالمین روزے داروں کو خوشی کے طور پر ایک دن دیتا ہے. جب اللہ کا یہ انعام ملا
तो हमें अल्लाह के इनाम की कद्र करनी चाहिए, खुशी का मौका मिला तो खुशी मनाना चाहिए। वो इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मौका दिया है, अल्लाह की नेमत को ठुकराना नहीं चाहिए। और जो भी अल्लाह की नेमत को ठुकराता है वो कभी कामयाब नहीं हो सकता। दूसरी बात, शरीयत इस्लामिया में गम मनाने का भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसूल और ज़ाबता तय किया कि कौन गम मनाएगा, सोग मनाएगा, कितने दिन तक मनाया जा सकता है। अम्मा आयशा अल्लाहु ताला अन्हा की रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला यहिल्लु लिइम्रातिन तुहिद्दु अला मय्यितिन अक्सर मिन थलाथ इल्ला अला ज़ौजिहा, कि किसी औरत के लिए हलाल नहीं है कि वो किसी भी मैयत पर 3 दिन से ज़्यादा सोग मनाए सिवाय अपने शौहर के। शौहर का इंतकाल होगा तो औरत के लिए यह अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के नबी का हुक्म है कि वो 4 महीना 10 दिन तक सोग में रहेगी। इसका मतलब ये होता है कि ज़ीनत का ज़ीनत की चीज़ें अख्तियार नहीं करेंगे, जेवर नहीं पहनेंगी, या मेकअप वगैरह जो इंसान करता है, औरतें करती हैं, वो नहीं करेंगी, बहुत भड़कते हुए लिबास नहीं पहनेंगी, एक आम सी ज़िंदगी जो अपने घरों में वो गुजारती हैं वो करेंगी। यही है शरीयत के अंदर सोग मनाने का मफहूम कि किन के लिए है। मर्दों के लिए तो बिल्कुल नहीं कि सोग मनाए, औरतों के लिए है, वो भी औरतों के लिए ये है कि अपने शौहर पर 4 महीना 10 दिन, ये तादाद पूरी हुई उसके बाद उनके लिए भी इजाज़त नहीं। बकिया और किसी का इंतकाल होता है, भाई का हुआ, बाप का हुआ, बेटे का हुआ, माँ का हुआ, खाला का हुआ, दुनिया के और दूसरे लोगों का हुआ शौहर के अलावा, तो औरत के लिए भी इजाज़त नहीं है कि 3 दिन से ज़्यादा वो गम मनाए या सोग मनाए। मशहूर सहाबी रसूल अबू सुफियान अल्लाह तआला अन्हु की बेटी, इन्हें इत्तला मिली कि इनके वालिद का इंतकाल शाम में हो गया है। 3 दिन जब गुजरता है, 3 दिन गुजरने के बाद ये अपने खादिमा से कहती हैं, जीनत का सामान लाओ, मेकअप का सामान लाओ। चुनाचो मंगाती हैं, मंगाने के बाद वो अपने बाजू पर, अपने गालों पर लगाती हैं और कहती हैं, मुझे इस वक्त जीनत इख्तियार करने की ज़रूरत नहीं थी, यहाँ मुझे सजने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन मैंने सुना है पैगंबर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि किसी औरत के लिए हलाल ही नहीं है कि अपने शौहर के अलावा किसी और पर 3 दिन से ज़्यादा सोग मनाए, गम की हालत में रहे, इसलिए मैंने कर लिया है, वरना मुझे अभी जीनत इख्तियार करने की ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद उन्होंने हदीस सुनाई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया है कि औरत अपने शौहर के अलावा किसी पर 3 दिन से ज़्यादा गम का इजहार नहीं कर सकती है। शौहर का इंतकाल हुआ है तो 4 महीना 10 दिन तक वो उसमें सोग में रहेगी, यानी जीनत इख्तियार नहीं करेगी। ऐसे एक वाकया उम्मे अतिया अल्लाह ताला अन्हा का है कि उनके बेटे का इंतकाल होता है, और बेटा दिल का टुकड़ा है, जिगर का टुकड़ा है, उसके इंतकाल पर 3 दिन गुजरता है, उसके बाद वो भी जीनत इख्तियार कर लेती हैं कि कहीं ये ना हो जाए कि मैंने 3 दिन से ज़्यादा अपने बेटे पर गम मनाया। ये दोनों वाकयात सुनाने का मकसद ये है कि हम तमाम अल्लाह के हुक्म के ताबे हैं, और समाज में जो ये बातें फैली हुई हैं कि ऐसे मौके पर हमें गम का इजहार करना चाहिए, खुशी नहीं मनाना चाहिए, नए कपड़े नहीं पहनना चाहिए, या पहने तो काला कपड़ा पहनना चाहिए, अच्छे अच्छे पकवान घर में नहीं पकना चाहिए, या खुशी का कोई भी मौका, खुशी का कोई भी तरीका इख्तियार नहीं करना चाहिए, ये गलत बात है। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं समाज के अंदर कि अगर कोई बंदा इस पर अमल करने लगता है, यानी खुशी का मौका आया, अल्लाह का हुक्म आ गया, वो खुशी का इजहार कर रहा है, तो लोग उसको ताना भी देते हैं कि अभी इनके बाप का इंतकाल हुआ, इनको देखो ये जीनत इख्तियार किए हुए हैं, इनको देखो ये खुशी मना रहे हैं। मेरे भाइयों, मेरे अजीजों,
ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بڑھ کر کے دین پر چلنے والا کوئی نہیں ہوگا. لیکن انہوں نے دیکھا کہ میت پر سوگ منانے کا جو حکم ہے وہ صرف 3 دن ہے, اس کے بعد غم دل میں ضرور ہوگا, لیکن اب حکم یہ ہو گیا ہے کہ اس غم کا اظہار نہیں کیا جائے گا. ہمیں وہ کام کرنا چاہیے جو اللہ رب العالمین نے حکم دیا. اللہ کا حکم سراخوں پر, مومن بندہ کسی بھی صورت میں کتنا بھی تکلیف میں ہو, پریشانی میں ہو, جب اللہ کا حکم آ جاتا ہے تو اس پر چلتا ہے. دنیا کیا کہتی ہے, سماج کیا کہتا ہے, لوگ کیا کہتے ہیں, اس طرح کی چیزوں پر وہ غور نہیں کرتا. میں نے یہ باتیں, یہ مسئلہ اس لیے بیان کر دیا کہ کرونا کال ہے, اللہ حفاظت فرمائے تمام لوگوں کی. بہت سارے لوگ, بہت سارے گھرانے میں, تقریباً اکثر گھر میں کوئی نہ کوئی, کسی نہ کسی کا انتقال ہوا ہے, اور تقریباً یہ پہلی عید آئی ہے زیادہ تر لوگوں کے. تو ایسا نہ ہو کہ اس طرح کا دل میں یہ باتیں آئیں کہ اس بار ہم نیا کپڑا نہیں پہنیں گے کیونکہ فلاں کا انتقال ہوا ہمارے گھر میں اندر, اس بار ہمارے یہاں سوئیاں نہیں بنیں گی اس لیے کہ فلاں کا انتقال گھر کے اندر ہوا ہے, اس لیے جو ہم خوشی کا اظہار نہیں کریں گے کہ اس لیے کہ ہمارے گھر میں فلاں کا انتقال ہوا ہے. اس طرح کی چیزیں کر کے ہم دین پر عمل نہیں کر رہے ہیں, ہم کوئی اچھا کام نہیں کر رہے ہیں. اچھا کام وہ ہے جو اللہ رب العالمین کے حکم کے تابع ہے. اللہ کا حکم یہ ہے کہ خوشی کا موقع ہے, خوشی مناؤ. لہذا ہمیں دل نہ بھی کرے تو اللہ کے حکم کو مانتے ہوئے, اپنے دل کی قربانی دیتے ہوئے, اللہ رب العالمین نے خوشی کے موقع پر جن جن چیزوں کو کرنے کا حکم دیا ہے ان چیزوں پر ہمیں عمل کرنا چاہیے. اور یہی دین ہے, یہی شریعت ہے, یہی اصل کامیابی ہے دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی. الہ العالمین کہنے سن عمل کے توفیق دے, ہمیں کتاب و سنت مطابق زندگی گزارنے والا بنا. الہ العالمین ہم تمام کے جو حالات ہیں ان حالات سے تو واقف ہے. الہ العالمین ہم تمام کی مدد فرما, ہر قسم کی پریشانی مصیبت تکلیف سے ہمیں نجات دے دے. الہ العالمین اس بیماری سے نجات دے دے, اس وبا سے نجات دے دے. الہ العالمین ہم تیرے بندے ہیں, خطاکار ہیں, گناہگار ہیں, لیکن پھر بھی تیرے ہی بندے ہیں. الہ العالمین ہم پر رحم فرما, رمضان کیا بابرکت مہینہ ہے. الہ العالمین ہم تمام کی دعاؤں کو قبول فرما اور اس مصیبت سے, اس پریشانی سے ہم تمام کو نجات دے دے. الہ العالمین جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی فرما, جو مریض ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرما, ہر قسم کے مرض کا خاتمہ فرما. الہ العالمین جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں, الہ العالمین تو ان کی مغفرت فرما, ان کی قبر کو نور سے بھر دے, ان کی قبر کو جنت کی کیاری بنا دے. الہ العالمین ان کی مکمل طور سے مغفرت فرما دے, قبر کے عذاب سے بچا, جہنم کے عذاب سے بچا. الہ العالمین جنت میں انہیں داخل فرما دے. الہ العالمین جب تک زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ, جب موت دے تو ایمان پر دے. آمین. تقبل یا رب العالمین.